الٹیڈ فورٹ ولٹیڈ فورٹ ایک ہی اینگل پہ، یہ ولٹیڈ فورٹ ہے اور یہ الٹیڈ فورٹ ہے. بور تو نہیں ہو رہی نا؟ فورٹ وہ کون ہے جو مردے کو جان دیتا ہے، زندہ کرتا ہے؟ یہ تو قدرت کی رانیاں ہیں. الٹر پیک، الٹر بیس کیمپ روڈ، ٹریک پونی ٹریک، آلٹیت دوئی کر، ایگل نس پوائنٹ، التیت ہر چہر، گولڈن پیک، بلتیت فورٹ سیم وے، التیت فورٹ، التیت فورٹ اور بلتیت فورٹ ایک ہی نظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ دیکھ لیں، یہ بلتیت فورٹ ہے اور یہ التیت فورٹ. فوکس. اس کے بعد آپ کو میں دکھاتا چلوں، یہ آپ کا ہو گیا جی دمانی دیران، اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں دیران کے بعد رکا پوشی، رکا پوشی کے دامن میں نا یہ دریائے ہنزہ، لیفٹ سائڈ پہ وادی نگر ساس ویلی. ساس ویلی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں، یہ جو ہے رومرنگ کے لیے مشہور ہے دمانی کے دامن میں. چمر پکور وہ ایریا، یہ کریم باد، یہاں سے آپ کریم باد دیکھ سکتے ہیں دریائے ہنزہ کے رائٹ پہ، لاسٹ کارنر تک آپ علی آباد، مرزا آباد، حیدرآباد، یہ سارے. پھر یہ ہچندر پیک، ہچندر کے ساتھ، ہچندر پیک کے ساتھ ابھی آپ ہیرا کو دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ ہیرا ہے جو لاہور سے ملا مجھے. گولڈن پیک، دونوں